السلام علیکم دوستو، میں مولانا اظہر علی آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل وظیفہ فور لا پرابلم میں استقبال کرتا ہوں۔ دوستو، آج کا جو ہمارا عملیات ہے وہ ایک دن میں پری سے دوستی کرنے کا عملیات ہے۔ دوستو، ہر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس ایک پری ہو یا ایک جن ہو جو کہ اس کی کامیاب ہونے میں مدد کر سکے، اور دوستو ایسا ہوتا بھی ہے کہ ایک پری جو ہوتی ہے وہ دوسرے بندے کی کامیاب ہونے میں مدد کرتی ہے، کامیاب ہونے میں اس کی مدد کرتی ہے۔ اور اسی پری سے دوستی کرنے کا جو آج کا ہمارا عملیات ہے، میں آپ کو وہی عملیات بتانا چاہتا ہوں کہ ایک پری ایک بندے کی مدد کیسے کرتی ہے، اور اسی کا ٹاپک میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ دوستوں، یہ جو عملیات ہوتے ہیں پری یا جنات کے جو عملیات ہوتے ہیں دوستو، وہ رات کے ٹائم کے ہوتے ہیں۔ دوستوں، دن کے ٹائم کے الگ الگ عملیات ہوتے ہیں، لیکن آج کا جو ہمارا عملیات ہے وہ رات کے سمے کا عملیات ہے۔ دوستوں، فی الحال ہم آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ آج ہم اسٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستوں، اس عملیات میں کوئی پرہیز نہیں ہے دوستوں، پر اس کی ایک شرط ہے، یہ عملیات کرنے سے پہلے آپ کو میرے سے اجازت لینی ہوگی دوستوں، کیونکہ بیٹا بنا اجازت کے یہ عملیات کرنا بہت ہی مشکل ہے، اور میں یہ عملیات سب کے سامنے نہیں بتاؤں گا، کیونکہ کوئی ناپاک بندہ اسے کر لے گا تو وہ بیٹا دنیا کا ناش کر سکتا ہے۔ تو اسی لیے میں آپ کو یہ عملیات نہیں بتا سکتا، آپ میرے کو فون کر کر پرسنل عملیات پوچھو گے تو میں بتا دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو تم پہلے آپ کو ایک ایسی جگہ ڈھونڈنی ہے جہاں رات کو کوئی آتا نہیں آتا۔ آج تو آج کا جو ہمارا پری کا عملیات ہے وہ ایک پاک پری کا عملیات ہے۔ دوستو، اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ کو ایسی جگہ ڈھونڈنی ہے جہاں رات کو کوئی آواز نہ آتی ہو، جہاں کوئی بندہ نہ آتا ہو، اور اس جگہ کو جب بھی آپ ڈھونڈ لیں تو رات کو وہاں پہ جانا ہے۔ رات کو آپ میرے کو کال کر کے یہ بتا دینا کہ وہاں میں آ گیا ہوں، تو بیٹا جو جو کرنا ہے میں آپ کو وہیں پہ بتا دوں گا۔ کیا ہے کہ میں سب کے سامنے یہ عملیات بتاؤں گا تو بیٹا کوئی ناپاک بندہ جو ہے اس عملیات کو کر لے گا تو بیٹا وہ مطلب تباہ کر سکتا ہے دنیا کو، تو اس لیے میں سب کے سامنے یہ نہیں بتاؤں گا۔ کوئی ناپاک بندہ اس عمل کو کر لے گا تو وہ دنیا کو نقصان پہنچائے گا، دوسرے بندوں کو نقصان پہنچائے گا، تو اس لیے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ پلیز اس عمل کو کرنے سے پہلے میرے کو کال کر، یہ گزارش ہے آپ سے کہ اگر آپ کو یہ عمل کرنا ہے تو میرے کو فون یا واٹس ایپ پہ بات کر کے عمل کے بارے میں جانکاری لے لیں۔ میں آپ کو ایک ایک جانکاری پرسنل بتا دوں گا، ایک ایک جانکاری آسان طریقے سے بتا دوں گا، کیونکہ ویڈیو میں بتائی ہوئی چیز اور آمنے سامنے بات کی ہوئی چیز الگ ہوتی ہیں، باتیں الگ ہوتی ہیں۔ تو میں آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ پلیز آپ کسی کو، یہ ناپاک بندے کو یہ بات نہ بتائیں کہ وہ پری سے دوستی کر سکتا ہے، اور بیٹا وہی میرے کو کال کرو جس کے ارادے نیک ہوں، جو اپنے کام کے لیے پری کو قید کرنا چاہتا ہو، نہ کہ دنیا کو نقصان پہنچانے کے لیے قید کرنا چاہتا ہو۔ تو یہ گزارش ہے دوستوں، اور میں بتا لیتا ہوں آپ سے، ٹھیک ہے؟ جاتے آپ ایک کام میرا ضرور کر دیں، اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد مل سکے۔ میرا نمبر ہے 9521851071۔ ہمارے چینل کے تمام ناظرین کو خوش آمدید، آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔